بسم الله الرحمن الرحيم. خواب میں چوڑی دیکھنا، تو جیسا کہ اس خواب کو دیکھنے کی بہت سی صورتیں ہیں، خواب میں چوڑی شادی شدہ عورت کا دیکھنا، حسین و جمیل لڑکی کا چوڑی دیکھنا وغیرہ، تو ہم تمام کی تمام خوابوں کی تعبیر اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے، تو آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں. خواب میں چوڑی دیکھنا، یہ شادی ہونے، اولاد پیدا ہونے، عزت میں اضافہ ہونے، نعمت پانے، مال میں اضافہ ہونے اور نوکر یا خادم پانے کی نشانی ہے. خواب میں چوڑی شادی شدہ عورت کا دیکھنا، یہ اولاد ہونے یا خامد سے نفع پانے کی نشانی ہے. خواب میں چوڑی غیر شادی شدہ عورت کا دیکھنا، یہ عزت میں اضافہ ہونے، مرتبہ بلند ہونے اور شادی ہونے کی علامت ہے. خواب میں چوڑی کمواری لڑکی کا دیکھنا، چوڑی کی خوبصورتی کے مطابق حسین و جمیل لڑکے سے شادی ہونے اور راحت و آرام پانے کی نشانی ہے. خواب میں چوڑی مرد کا پہنے دیکھنا، یہ مرتبہ و عزت میں کمی ہونے اور رنج و غم ملنے کی نشانی ہے. خواب میں چوڑی شادی شدہ عورت کا پہننا، یہ مال و دولت پانے، آسائش ملنے، رنج و غم دور ہونے اور اولاد پیدا ہونے اور نفع پانے کی نشانی ہے. خواب میں چوڑی غیر شادی شدہ عورت کا پہننا، یہ شادی کرنے، عزت و مرتبہ اور دولت میں اضافہ ہونے، آرام و راحت پانے کی نشانی ہے. خواب میں چوڑی کنواری لڑکی کا پہننا، یہ شادی ہونے، بیماری سے شفا پانے، تکلیفیں دور ہونے اور خوشیاں پانے کی نشانی ہے. خواب میں چوڑی خریدنا، یہ مال و دولت ملنے، کاروبار میں اضافہ ہونے اور غیر شادی شدہ کے لیے شادی کی نشانی ہے. خواب میں چوڑی کسی سے پانا یا ملنا، یہ کاروبار میں ترقی ہونے، عزت ملنے، عہدہ کے بڑھنے، بیٹا پیدا ہونے اور شادی ہونے کی علامت ہے. خواب میں چوڑی کسی کو دینا، اگر رشتہ دار ہے تو قربت دار ہونے، عزت پانے، آرام و آسائش پانے کی، اگر ایسے جس کو نہیں جانتا اس کو چوڑی دے تو نفع اور فائدہ پانے کی نشانی ہے. خواب میں چوڑی کا تحفہ کسی کو دینا، یہ نوکر یا خادم ملنے، نعمت پانے، محبت و پیار میں اضافہ ہونے کی نشانی ہے. خواب میں چوڑی کا تحفہ ملنا یا پانا، یہ رنج و غم دور ہونے، عزت و مرتبہ میں اضافہ ہونے اور شادی ہونے کی نشانی ہے. خواب میں چوڑی یا چوڑیوں کا، بہت ساری چوڑیوں کا اپنے ہاتھوں میں پہننا، یہ آرام و راحت پانے، دولت ملنے، کاروبار میں اضافہ ہونے اور غیر شادی شدہ کے لیے شادی ہونے کی نشانی ہے، اور کسی پاکیزہ اور خوبصورت سے شادی ہونے اور اگر شادی شدہ دیکھے تو بیٹا پیدا ہونے کی نشانی ہے. خواب میں چوڑی یا چوڑیاں پیتل یا تانبے کی دیکھنا یا پہننا، یہ عیش و عشرت پانے، خوشحال ہونے، مشکلات سے نجات پانے اور غیر شادی شدہ کے لیے شادی ہونے کی اور دولت و دنیا ہاتھ آنے کی نشانی ہے. خواب میں چوڑی یا چوڑیاں چاندی کی دیکھنا یا پہننا، یہ رنج و غم اور بیماری سے نجات پانے، سکھ اور آرام ملنے، بزرگی پانے، اولاد پیدا ہونے، غیر شادی شدہ کے لیے شادی ہونے، آرام و راحت پانے، مسرور ملنے اور دولت پانے کی نشانی ہے. خواب میں چوڑی یا چوڑیاں بہت ساری سونے کی دیکھنا یا ہاتھوں میں پہننا وغیرہ، یہ عزت و آبرو پانے، سرداری ملنے، تنگی دور ہونے، رزق اور سرور ملنے، غیر شادی شدہ کے لیے شادی ہونے، دولت سے مالا مال ہونے اور مرتبہ بلند ہونے کی نشانی ہے. خواب میں چوڑی کا ٹوٹنا، یہ رنج و غم پانے، پریشان ہونے، نقصان اٹھانے کی نشانی ہے. خواب میں چوڑی کا گم ہو جانا، یہ مشکلات اٹھانے، قدر و منزلت کم ہونے اور گھبراہٹ پانے کی نشانی ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی، اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. شکریہ.